ابھی انشاءاللہ ہم توبہ کریں گے اور اس سے پہلے یہ سمجھ لیجئے کہ یہ جو بیعت ہونا ہے یہ بیعت ہونا یہ کوئی رسم یہ کوئی بدعت یہ کوئی نئی ایجاد یہ کوئی بدتی لوگوں کا کام نہیں ہے بلکہ یہ ہمارے نبی کی سنت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تین قسم کی بیعت لی جاتی تھی ایک بیعت وہ لوگ کرتے تھے جو اسلام میں داخل ہوتے تھے ایک بیت میدان جہاد میں ہوتی تھی ساوا کہتے ہیں نحندین با محمدا ال جہاد ما بقینہ ابدا ہم وہ ہیں جنہوں نے نبی کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے یہ عزم کیا ہے کہ اب ہم جان جائے تو جائے لیکن آپ کو اور جہاد کو نہیں چھوڑیں گے اور اس بیعت کا تذکرہ قرآن میں بھی ہے لقد رضي الله عن المؤمنین اذ يبايعونك تحت الشجره ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله يد الله فوق ايديهم یہ والی بیعت یہ میدان جہاد کی بیعت ہے کہ اس موقع پہ ہمارے نبی صحابہ سے بیعت لیتے تھے کہ تم مجھ سے بیعت کرو کہ تم نے میدان نہیں چھوڑنا ساتھ رہنا ہے تیسری بیعت جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے لیا کرتے تھے وہ تھی بیعت توبہ توبہ کی بیعت یعنی گناہ گاری کی زندگی چھوڑ کے اب نیکی کی طرف آنا جو غلطیاں ہو گئیں اس کو چھوڑ کے اب نیکی کی طرف آنا یہ بیعت یہ جو مشائق کے ہاں خانقاہوں میں جو بیعت کی جاتی ہے یہ وہ تیسرے نمبر والی بیعت ہے بیعت توبہ تو یہ ہمارے نبی کی سنت ہے اور یہ اللہ کے نبی کے زمانے سے چلی آ رہی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر آج تک پورا ایک پوری ایک پوری پورا ایک سلسلہ ہے پوری ایک سند ہے جس کے ذریعے سے یہ بیعت کا سلسلہ چل رہا ہے چنانچہ ہمارے سارے اکابر اس سنت کو نبھاتے چلے آئے اپناتے چلے آئے پھیلاتے چلے آئے ہم نے جن بزرگوں کو دیکھا اور جن کو ہم اللہ والا سمجھتے تھے تو ہم نے ان کو دیکھا کہ وہ بھی بیعت سے خالی نہیں تھے مثلا پہلے تک تبلیغ کے اکابر لے لیجیے تبلیغ کے اکابر میں حضرت جی مولانا انعام الحسن صاحب رحمت اللہ علیہ پوری دنیا کے تبلیغ کے امیر تھے وہ بیت خود تو تھے ہی اور ان کو بھی کیا کرتے تھے ہزاروں نہیں لاکھوں لوگ ان سے بیت تھے ہزاروں نہیں لاکھوں لوگ ان سے بیت تھے ساری زندگی کرتے رہے اور ایک بزرگ تھے حضرت مولانا سعید احمد خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ وہ خود بھی بیعت تھے حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد ذکریہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے بیعت بھی تھے اور ان کے خلیفہ بھی تھے حضرت مفتی زین العابدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہمارے تبلیغ کے بہت پرانے بزرگوں میں سے تھے وہ حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد ذکریہ صاحب سے بیعت تھے بھی اور ان کے خلیفہ بھی تھے اور ان کو بھی کرتے تھے مفتی زین العابدین صاحب بیعت کرتے تھے ہمارے کئی تعلق والے ان سے بیعت تھے اسی طرح ہمارے تبلیغ کے بزرگوں میں سے ایک بزرگ تھے حضرت مولانا عبید اللہ بلیاوی رحمۃ اللہ علیہ وہ بھی حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب سے بیعت بھی تھے اور ان کے خلیفہ بھی تھے اور ان کو بھی بیعت کیا کرتے تھے اسی طرح ہمارے پاکستان کی تبلیغ کے روح رواں حضرت حاجی عبد صاحب وہ بیعت تھے حضرت قطب الرشاد حضرت شاہ عبد القادر رائے پوری رحمت اللہ علیہ کے اور ان کے خلیفہ بھی تھے اسی طرح ہمارے تبلیغ کے ابتدائی بزرگوں میں سے ایک بزرگ تھے حضرت مولانا ظاہر شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور وہ بیعت کرتے بھی تھے خود بھی بیعت تھے بیعت تھے حضرت شاہ عبد القادر رائے پوری کے اور انہی کے خلیفہ تھے اور خود بھی بیعت کرتے تھے اور جو اس وقت تبلیغ کے امیر ہیں پاکستان کے حضرت مولانا نظر الرحمان صاحب وہ خود بھی بیعت تھے حضرت خواجہ خان محمد صاحب سے اور انہی کے خلیفہ ہیں اور آج بھی بیعت کرتے ہیں ابھی بھی کرتے ہیں ہمارے تبلیغ کے بڑے اکابر میں سے حضرت مولانا احسان الحق صاحب وہ بیعت تھے حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریہ صاحب سے اور انہی کے اور انہی کے خلیفہ ہیں اور خود بھی بیعت کرتے ہیں ابھی بھی کرتے ہیں ہمارے مولانا طارق جمیل صاحب یہ بیعت تھے یہ شاید آپ نے بات کبھی نہیں سنی ہوگی یہ نئی انفارمیشن دے رہا ہوں میں آپ کو مولانا تاری یمیل صاحب کو کبھی برا نہ سمجھنا کبھی ان کے بارے میں زبان نہ کھولنا اگر انہوں نے پی ٹی آئی کی تائید کی ہے تو اس کی وجہ سے وہ اللہ کے ہاں مردود نہیں ہو گئے اگر علماء ان کے خلاف ہو گئے ہیں تو اس کی وجہ سے وہ اللہ کے ہاں مردود نہیں ہو گئے وہ اللہ کے ہاں آج بھی مقبول ہیں چاہے ان کو راون میں بیان نہ بھی ملے تب بھی وہ اللہ کے ہاں مقبول ہیں چونکہ رایون کا ممبر ہی قبولیت نہیں ہے قبولیت بڑی چیز ہے اس لیے کبھی ان کے بارے میں زبان نہ کھولنا اور اسی طرح بات چھڑ گئی ہے تو اس کو مکمل ہی کر دوں کبھی حضرت مولانا فضل حضر الرحمان صاحب کے بارے میں زبان نہ کھولنا یہ میں آپ کو اللہ کا واسطہ دیتا ہوں اور میں مسجد میں ممبر رسول پہ بیٹھ کے للہیت اور اخلاص کے ساتھ آپ کو یہ درخواست کر رہا ہوں کبھی ان کے بارے میں زبان نہ کھولنا اللہ کے بہت محبوب بندے میڈیا چاہے ان کو کچھ بھی دکھائے کبھی میڈیا پہ یقین نہ کرنا یہ میڈیا دجالی ہے یہ جھوٹ بولتا ہے انڈیا کا میڈیا کیا کہہ رہا تھا کراچی پہ قبضہ ہو گیا لاہور پہ قبضہ ہو گیا اسلام آباد پہ قبضہ ہو گیا تو کیا سب سچ تھا اور یہی میڈیا ایک وقت تھا کہ نواز شریف کو اتنا برا کہا اتنا برا کہا اتنا برا کہا کہ اب تک بھی لوگوں کے دل مائل نہیں ہو رہے اور یہی میڈیا جب برا کرنے پہ آیا تو پھر پی ٹی آئی کو برا کرنا شروع کر دیا تو میڈیا کی بات کوئی سند نہیں ہے اصل بات یہ ہے حضرت مولانا خلیل احمد سہارن پوری رحمۃ اللہ علیہ یہ میرا موضوع نہیں ہے چونکہ میں میرا تعلق سیاست سے نہیں ہے میرا تعلق تبلیغ سے ہے اور تصوف سے ہے سیاست سے محبت ہے اور سیاست سے دلچسپی ہے اس لیے کہ سیاست دین کا ایک شعبہ ہے اگر میں تصوف میں ہوں اور تبلیغ میں ہوں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ کہیں مدارس بن رہے ہیں تو مجھے اس سے خوشی نہیں ہوگی مجھے خوشی ہوگی مدارس بھی تو میرے ہی ہیں تو اسلامی سیاست بھی ہماری ہے ہمیں سے تعلق نہیں ہے ہمیں دلچسپی اور محبت ضرور ہے اگرچہ ہمارا عملی طور پر اشتغال تبلیغ کے ساتھ ہے اور تو حضرت مولانا خلیل عمدہ سہارن پوری رحمۃ اللہ علیہ نام سنا ہے آپ نے ہیں یہ پتہ ہے کون ہے یہ مولانا الیاس صاحب کے مرشد ہیں مولانا الیاس صاحب ان کے مرید بھی ہیں انہی کے خلیفہ بھی ہیں اور یہ ہے کون ہے یہ حضرت شیخ الحدیث قطب القتاب مولانا محمد زکریہ صاحب کے پیر بھی ہیں استاد بھی ہیں ان سے کسی نے پوچھا کہ حضرت اگر کسی معاملے میں یہ بات واضح نہ ہو رہی ہو کہ یہ حق ہے یا نا حق ہے یہ صحیح ہے یا غلط ہے یہ حق ہے یا باطل ہے تو کیا کرنا چاہیے کیسے پتا چلے بھائی وہی تو آئے گی نہیں وہی تو نہیں آئے گی نا وہی آتی تو پتا چل جاتا یہ منافق ہے یہ مسلم ہے یہ دو نمبر ہے یہ ایک نمبر ہے وہی تو آئے گی نہیں تو اب کیسے پتا چلے صرف باتوں سے تو پتا نہیں چلے گا باتیں تو لوگوں کو بہت کرنا آتی ہیں باتیں کرنے پہ لوگ آئے تو ایسے لگتا ہے جیسے ان سے بڑا کوئی ولی نہیں ہے لیکن عمل دیکھو تو ایک نمبر کے فاسق اور فاجر ہوتے ہیں تو کیسے پتا چلے کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے تو حضرت مولانا خلیل سارن پوری رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے اس زمانے کے اہل اللہ کو دیکھو کہ اس زمانے کے جمہور اہل اللہ کے دل کا میلان کس کی طرف ہے اگر جمہور اہل اللہ ایک نہیں جمہور اکثر اہل اللہ کا رجحان اس کی طرف ہے تو سمجھ جاؤ یہ حق ہے اگر اس کی طرف نہیں ہے سمجھ جاؤ کہ یہ دھوکہ ہے فراڈ ہے اور باطل ہے اب یہ ایک کسوٹی ہے جو رئیس المحدثین حضرت مولانا خلیل مساف سارن پوری رحمت اللہ علیہ نے ہمیں دی ہے اس کسوٹی میں آپ پرکھیں کہ حق کیا ہے باطل کیا ہے اس دور کے جمہور اہل اللہ حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف مائل ہیں کہ نہیں بولیے دے دے ہیں کہ نہیں دے دے ہیں کہ نہیں اس سے تو آپ انکار نہیں کر سکتے چاہے آپ کا تعلق پی ٹی آئی سے ہو پھر بھی آپ انکار نہیں کر سکتے اس سے مفتی تقی صاحب بھی ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں مفتی مختار الدین شاہ صاحب بھی ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں مفتی حسن صاحب لاہور والے بھی ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں اور حضرت پی سلفکار صاحب نے تو ان کو اپنی پگڑی اتار کے ان کے سر پہ رکھی ہے اور فرمایا ہے مولانا فضل الرحمان صاحب جو بھی کہیں اور جو بھی کریں ہم ان کے ساتھ ہیں یہ انہوں نے فرمایا حضرت پیر ظلفکار صاحب حضرت پیر عزیز الرحمان ہزاروی صاحب اسلام آباد کے بہت بڑے بزرگ تھے حضرت شیخ الحدیث مولانا زکری صاحب کے خلیفہ تھے وہ تو ان کے ورکر تھے حالانکہ ان سے تو بہت بڑے تھے لیکن وہ فرماتے تھے میں ان کا ورکر ہوں میں عرض کر رہا ہوں کہ حضرت مولانا طارق جمیل صاحب کے بارے میں کبھی دل گندا نہ کرنا وہ اللہ کے مقبول بندے ہیں اللہ کے مقبول بندے ہیں وہ بیت تھے حضرت مولانا عبید اللہ انور صاحب سے جو خلیف جو بیٹے تھے امام الاولیاء حضرت مولانا احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ کے ان کے بیٹے تھے مولانا ان سے بیت اصلاحی تعلق حضرت مولانا طارق جمیل صاحب کا دو حضرات سے رہا ایک حضرت مولانا سعید احمد خان صاحب سے اور ایک حضرت مولانا احسان الحق صاحب سے ان دونوں حضرات سے اصلاحی تعلق رہا اور پھر خلافت جو ان کو دی وہ دی حضرت مولانا احمد علی صاحب لاہوری رحمت اللہ علیہ کے جو اجل خلیفہ تھے حضرت خلیفہ غلام رسول صاحب انہوں نے ان کو خلافت دی اور ان کو خلافت دی حضرت مولانا محمد یوسف لدھیانوی شہید رحمتہ اللہ علیہ نے چاروں سلسلوں میں ان کے بھی یہ خلیفہ ہیں اور شاہ عبد القادر رائے پوری رحمتہ اللہ علیہ کے خلیف اجل حضرت سید نفیس حسین شاہ صاحب نے بھی ان کو مولانا طارق جمیل صاحب کو چاروں سلسلوں میں خلافت دی تو یہ اپنے زمانے کے تین چوٹی کے بزرگوں کے خلیفہ ہیں ہمارے تبلیغ کے ایک بزرگ تھے حضرت مولانا محمد احمد صاحب باہول پور کے وہ بیت تھے حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریہ صاحب سے اور انہی کے خلیفہ ہوئے اور بیت بھی کرتے تھے انتقال تک بیت کرتے تھے اب ٹائم اتنا زیادہ ہو گیا کہ دوسری لائن کے بزرگوں کی تفصیل بیان کرنا مشکل ہو جائے گا اس لیے اسی پہ اکتفا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں دین کے تمام شعبوں کی اہمیت کو سمجھنے اور ان کی تائید کرنے اور ان کے لیے دعائیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے